بڑی سیاسی جماعت کو انتخابی عمل سے نکال کر ووٹرز کو بنیادی حق سے محروم کیا گیا۔ یہ صرف مخصوص نشستوں کا کیس نہیں، اصل سٹیک ہولڈر ووٹرز کے آئینی حقوق کا کیس ہے۔ اور سنی اتحاد کونسل کی مخصوص نشستوں سے متعلق کیس میں جسٹس اطہر من اللہ کا اضافی نوٹ جاری کر دیا گیا۔ چار صفحات کے نوٹ میں قرار دیا کہ الیکشن کمیشن نے تسلیم کیا ہے کہ ایک بڑی جماعت کو سپریم کورٹ فیصلے کی روشنی میں نااہل قرار دیا گیا۔ الیکشن کمیشن نے عدالتی فیصلے کے غلط تشریح کر کے بڑی سیاسی جماعت کو انتخابی عمل سے نکالا۔ سپریم کورٹ میں مخصوص نشستوں کا کیس، جسٹس اطہر من اللہ نے چار صفحات پر مشتمل اضافی نوٹ جاری کر دیا۔ لکھا کہ الیکشن کمیشن نے تسلیم کیا کہ ایک بڑی جماعت کو سپریم کورٹ فیصلے کی روشنی میں نااہل قرار دیا گیا۔ اضافی نوٹ میں کہا گیا کہ بعد نظر میں سپریم کورٹ کا فیصلہ کسی جماعت کو نااہل قرار دینے کے لیے نہیں تھا۔ الیکشن کمیشن کے وکیل کے دلائل سے عام انتخابات کی شفافیت پر سنگین سوالات اٹھتے ہیں۔ عدالتی فیصلے کی غلط تشریح سے بڑی سیاسی جماعت کو انتخابی عمل سے نکال دیا گیا۔ اضافی نوٹ کے مطابق الیکشن کمیشن کے فیصلے سے ووٹرز کو بنیادی حق سے محروم کیا گیا۔ مخصوص نشستوں کا کیس صرف نشستوں کا نہیں، یہ اصل اسٹیک ہولڈرز یعنی ووٹرز کے بنیادی آئینی حقوق کا کیس ہے۔ الیکشن کمیشن مطمئن کرے کہ عام انتخابات میں سب کو یکساں مواقع دے کر اپنی آئینی ذمہ داری پوری کی۔